میرے پیارے ہر دل عزیز پاکستان سدا شاد و آباد رہو۔ پیار بھرے دل کے ساتھ سلام پیش کرتی ہوں، اس دعا کے ساتھ کہ پاک پروردگار تمہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ کیسے ہو؟ میں تم سے یہ نہیں پوچھوں گی کیونکہ تم میرے دل اور اس دل میں بسی دھڑکن ہو، اور کوئی بھی کبھی اپنے دل کے حال سے نہ واقف ہوا ہے۔ اے میری جان سے پیارے پاکستان، مجھے امید ہے تم مجھ سے کبھی خفا نہیں ہو سکتے، اور یہ میرا یقین بھی ہے اور یہ میرا ایمان بھی ہے۔ میرا وجود تم سے ہے، میری پہچان تم سے ہے، اور تم صرف میری ہی نہیں، میرے ساتھ بے شمار لوگوں کی عظیم جائے پناہ ہو۔ جب تک یہ زمین ہے، یہ آسمان ہے، ہمارا ساتھ سلامت رہے گا انشاءاللہ۔ یہ پاک پروردگار کا بڑا احسان ہے کہ تمہیں اس نے بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے۔ بڑے بڑے کوثر، سایہ فگن درخت، ستاروں جیسے چمکتے دمکتے بہتے دریا، رونق افروز جھرنے، بدلتے ہوئے موسموں کی بہاریں، لہلہاتے دل فریب کھیت، پھولوں اور پھلوں سے بھری راہداریاں، اور معدنیاتی خزانوں کے حسن سے تمہارا وجود پر ہے۔ میں یہ جانتی ہوں کہ میرے یہ الفاظ تمہارے حسن و تازگی، نعمت و دولت کو لفظوں کے موتیوں کی صورت پرونے سے قاصر ہیں۔ تمہارا ساتھ مجھے اپنی زندگی میں ملنے والی سب سے بڑی دولت اور راحت ہے، جس کا شکر اپنی جان کا نذرانہ دے کر بھی ادا کروں تو کم ہے۔ یہ بات تم بھی جانتے ہو، اور یہ بات میں بھی جانتی ہوں کہ دنیا میں پیار و محبت ایسی چیز ہے جس سے جگ کو جیتا جا سکتا ہے۔ تمہارے حصار میں صرف میں ہی نہیں، ایک دنیا آباد ہے جن کا میرے ساتھ ساتھ تم سے بھی واسطہ ہے۔ الغرض یہ کہ سب تم سے وابستہ ہیں، اور ہم سب آپس میں محبت بھی رکھتے ہیں، اور آپس میں بہت سارے اختلافات بھی، کیونکہ ہم میں رنگوں اور نسلوں کا فرق ہے۔ ہر ایک کی سوچ دوسرے سے مختلف ہے، ہر کوئی اپنے انداز سے جینا چاہتا ہے، اور ہر کوئی اپنے مزاج اور اپنے معیار کی بات کرتا ہے، اور اس بات پر بھی تکرار رہتی ہے کہ تم کس کے لیے ہو۔ سب اپنی اپنی بولیاں بولتے ہیں کہ ہم نے تمہیں پروان چڑھایا ہے، ہم نے تمہاری آبیاری کی ہے، ہم نے محبت کا حق ادا کیا ہے، ہم نے جان پر کھیل کر تمہیں حاصل کیا ہے۔ لیکن اگر سب یہ سوچ لیں کہ ہم سب ایک ہیں اور تم سب کے لیے ہو، ہم سب سانجے ہیں، تو کیا ہی بات ہے۔ میرے ہر دل عزیز، تم یہ جان رکھو اور اس بات پر یقین کرو کہ تم ایک پھلتی پھولتی زمین ہو تو ہم کسان ہیں، تم ہوا ہو تو ہم اس کی خوشبو، تم بارش ہو تو ہم سب بارش کے قطرے ہیں، تم بادل ہو تو ہم اس کی گھن گرج ہیں، تم زمین ہو تو ہم اس کی سوندھی مٹی کہ جس پر اگر بارش کا پہلا قطرہ گرے تو یہ اپنی تمام تر رعنائیوں کے ساتھ ساتھ زرخیز ہو جاتی ہے۔ تم ہم سے اور ہم تم سے جدا نہیں ہو سکتے۔ تم جان ہو تو ہم جہان ہیں، کیونکہ جان ہے تو جہان ہے۔ سنو، جان اپنی جان سے محبت کا حق ادا کرنا جانتی ہے، اس کو سنوارنے اور اس کو بنانے کے لیے ہم وقت کوشاں رہتی ہے، چوکس چاق و چوبند رہتی ہے کہ کہیں اگر تم پر ذرا سی بھی آنچ آئی تو بری نظر رکھنے والوں کو نیست و نابود کر ڈالے۔ جس کے خاکی رنگ کی خاطر کئی بدن خشک ہوئے، جس کے ٹھنڈے سائے کی قیمت ایک عہد کے خواب ہوئے، وہ تم ہو، وہ تم ہی ہو۔ تم دیکھو کہ ہم میں بہت سارے تم سے اپنی محبت کا حق ادا کرنے میں مگن ہیں، اپنی جان ہتھیلی پر لیے تمہارے نگہبان بن کے تمہارے ہونے کے احساس کو یقین کی تازگی دے رہے ہیں۔ اس وقت رنگ و نسل کے فرق مٹ جاتے ہیں اور اتحاد کا پرچم فضا میں بلند ہو جاتا ہے، اور ہم میں بہت سے اپنے لفظوں کے ہنر سے ایمان کو تازگی دیتے رہتے ہیں کہ موج پڑے یا آندھی آئے، دیا جلائے رکھنا ہے، اور اسی دیا کی روشنی سے تمہاری زندگی اور ہماری زندگی کے چراغ روشن ہیں۔ اے میرے پاسبان، میں یہ دیکھتی ہوں کہ ہم میں بہت سے ایسے ہیں جو تم سے اور ہم سے بھی بہت دور ہیں، تم سے اپنی دوری کا بوجھ اٹھائے اعلیٰ تعلیم کے حصول، معاشی استحکام کی خاطر دور جا بسے ہیں، مگر ان کے سینوں میں جو دل ہے وہ تمہارے لیے ہی دھڑکتا ہے، تمہاری آن پر مر مٹنے کی تمنا انہیں جگائے رکھتی ہے، اور جب کبھی گردش وقت تمہیں پریشان کرتی ہے یا طاغوتی طاقتیں تمہارے استحصال کے در پہ ہوتی ہیں تو ان کا خون بھی گرم ہو جاتا ہے، اور دل تمہارے دشمنوں کو نیست و نابود کرنے کو بے قرار ہو جاتا ہے۔ شکر خداوندی ہے کہ ہم سب کی روحوں میں تمہاری محبت کی تاثیر ہے جو دلوں کو گرماتی رہتی ہے۔ تو اے میرے ہم نشین،
گردش وقت سے پریشان مت ہونا، یہ وقتی مصائب و آلام ہیں، ایک دن مٹ جائیں گے، کیونکہ ہے ابھی صدہا گوہر اس ابر کی آغوش میں، برق ابھی باقی ہے اس کے سینہ خاموش میں۔ میں یہ نہیں سوچتی کہ سب تمہارے لیے کیا کر رہے ہیں، میں یہ سوچتی ہوں کہ میں تمہارے لیے کیا کر سکتی ہوں۔ میں خود کو اس چڑیا کی طرح سمجھتی ہوں جو اپنی چونچ میں پانی کا ایک قطرہ لیتی ہے اور خشک زمین پر ٹپکا دیتی ہے، جبکہ وہ جانتی ہے کہ تنہا قطرہ قطرہ ٹپکا کر وہ خشک زمین کو سیراب نہیں کر سکتی۔ مگر خدا چڑیا سے پوچھے گا کہ تو نے اس دنیا میں کیا کیا، تو وہ یہ کہہ سکے گی کہ اے میرے رب، میں نے تو اپنے حصے کا کام کیا، میری ذات تو ایک ذرے کے سوا کچھ بھی نہیں، مگر یہ تو صرف میرا رب ہی ہے جو ذرہ بھی بنانا جانتا ہے اور آفتاب بھی۔ میں اس بات پر بہت نازا ہوں، حیران ہوں اور خوش بھی ہوں کہ جب میں تمہارے دل کی طرح کشادہ آسمان پر نظر کرتی ہوں تو مجھے چمکتے ہوئے ستاروں کا جھرمٹ نظر آتا ہے، جس کی روشنی سے تمہارا وجود منور ہو جاتا ہے۔ دعا یہی ہے کہ یہ رنگ و نور کی برسات تمہارے وجود کو خیرہ کرتی رہے اور دنیا دیکھتی رہے کہ یہ جو پوری کائنات پر چمکتا ہوا وجود ہے وہ صرف اور صرف تمہارا ہے۔ میرے پیارے پاکستان صرف اور صرف تمہارا ہے۔ ابھی میرے قلم میں اور بہت طاقت ہے کہ میں اپنے دل کو کھول کر رکھ دوں اور بہت سارے اوراق اپنے جذبوں کی روشنائی سے تر کر دوں، مگر صرف اتنا کہوں گی کہ یہ صرف میرے دل کی صدا نہیں، تم سے جڑے ہر بشر، ہر شجر کی دعا ہے۔ امید ہے، یقین ہے کہ ایک دن آئے گا کہ جب یہ گلشن نئے نئے پھولوں سے بھرا ہوگا، حسین زمین پر ایک نیا آفتاب ابھرے گا اور پھر اس گلشن میں ہر شخص کا دل ایک نور سے منور ہوگا، جس میں خلوص و محبت، امن، ایثار و قربانی کا جذبہ معزن ہوگا، اور ہم اپنے دلوں سے کدورتوں کو نکال پھینکیں گے۔ پھر امن اور خوشی ہمارے درمیان ہوگی، ظلم و دہشت کے پہاڑ مٹ جائیں گے اور ایک دن خلوص و محبت کی جیت ہوگی اور پاکستان قائد اور اقبال کے خوابوں کی تعبیر بن جائے گا۔ اب اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔ خدا تمہاری عمر دراز کرے اور بخت کارساز کرے، آمین ثم آمین۔ تم سے جدا نہ ہونے والی رضوانہ حامد۔